انسان کے ذکر غدیر ہو رہا ہو اور بغیر وجہ کے وہ اپنے گھر میں بیٹھا ہو. یہ امام رضا علیہ السلام کا فرمان. اور اسے آگے ایک اور روایت ہے کہ جس طرح آپ سنتے ہیں زاکرین سے اور علماء سے کہ 40 سال خون رونے والا امام مولا سجاد علیہ السلام وہ بھی اپنے جد کے ظہور والے دن اور غدیر والے دن ان کے چہرے پہ مسکرا. کیا بات ہے, واہ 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 واہ. یعنی کہ نہ ہم کسی کو اتنا بڑا عزادار مانتے ہیں نہ ہم کسی کو شیعہ مانتے ہیں کہ وہ یہ تو کہے کہ ہم عزاداری کریں گے لیکن جشن نہیں کریں گے. تو وہ امام کے فرمان کی بالکل خلم خلم خلاف ورزی کا تھا. ایسا ہی عید غدیر کوئی معمولی عید نہیں, جس پہ تمام عیدیں قربان ہو جائیں اس عید کا نام ہے عید غدیر. سے وہ مولا کے حضور ہدیہ عقیدے پیش کریں. صلوات علی محمد و آل محمد. جشن سرکار دارے, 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 جشن سرکار. جشن سرکار دارے, جشن سرکار دارے, جشن سرکار دارے, یاری حاضر. جشن سرکار دارے, جشن سرکار دارے, میں کوئی عید وانگو لگدا پیا. جشن سرکار دارے, جشن سرکار دارے, جشن سرکار دارے, جشن سرکار دارے. سن لو ساڈے اج دل دی آواز, دل دی آواز, اے او نہلالی دی اصلی نماز, اصلی نماز. جشن سرکار السلام علیکم مولایا ابا عبد اللہ الحسین علیہ السلام. السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. السلام علیکم یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید الوصیین. السلام علیکم یا